अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और रोजे बहुत अच्छे गुजर रहे होंगे। मैंने वैसे तो मेरा कोई इरादा नहीं था कि रोजों में वीडियो बनाऊं, लेकिन फिर मुझे कुछ क्वेश्चंस रिसीव हुए और उस क्वेश्चन से रिलेटेड मैंने आज चाहा कि मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊं। तो वो क्वेश्चंस हमारे पास क्या क्या हैं, वो ये है कि जी दूध पिलाने वाली माएँ और प्रेग्नेंट फीमेल्स जितनी भी हैं, हामला खवातीन, क्या वो रोजे रख सकती हैं? और अगर रख सकती हैं तो उसके लिए क्या तरीका क्या रहे, उसके लिए डाइट किस तरीके की होनी चाहिए और किस तरीके से हमने अपना पैटर्न डिजाइन करना है। तो पहला जो ये क्वेश्चन है उसका आंसर मैं आपको देती चलूं कि देखें, कुरान और सुन्नत के हिसाब से और इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से तो असूलन लैक्टेटिंग मदर्स की अगर हम बात करें तो अगर दूध के वॉल्यूम पे कोई कमी नहीं आ रही और बच्चा जो है वो इरिटेबल नहीं हो रहा, तो फिर तो आप रोजे रख सकते हैं। लेकिन चूंकि रोजा काफी लंबा भी हो जाता है और बच्चा तो 2 आवरली फीडिंग पे होता है, तो ऑटोमेटिकली डिहाइड्रेशन की वजह से मिल्क का वॉल्यूम कम होता है। तो ये रोजे आप बाद में भी रख सकते हैं। तो अगर बच्चा वीनिंग डाइट पर है, यानी कॉम्प्लीमेंट्री फीड पर है, टोटली एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट फीडिंग पर नहीं है, तो फिर आप बेशक रोजा रख लें। और अगर बच्चा जो है वो कॉम्प्लीमेंट्री डाइट पर नहीं है और अंडर 6 मंथ है और टोटली ब्रेस्ट मिल्क पर है, तो फिर तो आप रोजा अवॉइड करें और ये रोजे अपने पेंडिंग करके बाद में रख सकती हैं लैक्टेटिंग मदर्स। और ऑन द अदर हैंड जो हामला खवातीन हैं जिनकी जो कि सेकेंड या थर्ड ट्राइमेस्टर में है, यानी वो 5वें महीने से लेकर और 9वें महीने के दरमियान में है, तो उस वक्त बच्चे की जो खुराक है वो टोटली डिपेंड करती है अपनी माँ के ऊपर। टोटल न्यूट्रिशन जो है वो अपनी माँ से वो ले रहा होता है। तो उस दौरान अगर आपके रमजान आ जाता है तो उस दौरान आप जो है वो रोजे अवॉइड कर लें और बाद में अपने ये रोजे जो है वो पूरे कर लें। तो ये कुछ चीजें हैं, क्योंकि उस वक्त न्यूट्रिशनली मदर भी फिर डिप्राइव होती है और बेबी भी डिप्राइव होता है अगर इस दौरान में मदर जो है वो रोजा रख ले। और ऑटोमेटिकली डिहाइड्रेशन होती है, फिर वो बच्चे का एमनियोटिक फ्लूइड इफेक्ट होता है डिहाइड्रेशन की वजह से। तो फिर आपने उस वक्त अपने रोजे अवॉइड करके और ये रोजे अपने जो है ये बाद में आप पूरे कर सकते हैं आफ्टर डिलीवरी, या अगर लैक्टेटिंग मदर हैं तो 6 माह के बाद आप, बच्चा जब 6 माह का हो जाए, कॉम्प्लीमेंट्री फीड पे आ जाए, तो आप फिर बाद में अपने रोजे पूरे कर सकते हैं। दूसरा सवाल जो मुझसे पूछा गया था कि जी रोजों में कॉन्स्टिपेशन का बड़ा मसला रहता है, तो कॉन्स्टिपेशन का मसला, मैंने कॉन्स्टिपेशन पे बहुत डिटेल एक वीडियो की हुई है जिसके अंदर मैंने आपको बताया है कि अपनी डाइट में आपने फाइबर कंटेंट ज्यादा करना है। फाइबर जो है वो आपके फ्रूट्स, वेजिटेबल, दालों में बहुत ज्यादा है, आपके चना, लोबिया वगैरह में बहुत ज्यादा है। तो आपने वो चीजें अपने खुराक में बढ़ानी है, अपना पानी का इंटेक बढ़ाना है। और पानी का इंटेक आपने जो है अपने आप को हाइड्रेट रखना है। फुली हाइड्रेशन के बाद आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं होगी। तीसरा सवाल जो मुझसे पूछा गया है वो ये है जी कि आप ये बताइए कि हेडेक और माइग्रेन रमजान में एग्रेवेट होते हैं, उसके पीछे हम लोग क्या कर सकते हैं। देखिए, माइग्रेन की तो 2-3 वजूहत हैं। एक तो ये कि आपकी स्लीपलेस नाइट्स और डेज, ठीक है, नींद चूंकि पूरी नहीं होती। जाहिर सी बात है जी, रमजान है तो हर एक की कोशिश होती है कि हम लोग जो है वो इबादत में ज्यादा से ज्यादा वक्त अपना जो है वो सर्व करें, मतलब हम इबादत ज्यादा से ज्यादा करें। और ज्यादातर हमारी कोशिश होती है कि रातों को भी जागें और नफल नवाफिल और कुरान शरीफ की तिलावत वगैरह करें। तो उसमें फिर ये होगा कि आप जरा अपनी नींद अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर लें कि दोपहर के टाइम आप सो लें, क्योंकि जोहर से लेके असर के दरमियान काफी लंबा गैप होता है, तो आप उस वक्त अपनी नींद पूरी कर सकते हैं। फिर आप अफ्तार से लेके तरावियों के दरमियान यानी इशा की नमाज के टाइम 1 आधा घंटा होता है, आप उस वक्त अपनी नींद पूरी कर लें। दूसरी जो मेन चीज आपने देखनी है कि आपने अफ्तारी के फौरन बाद, ठीक है, एकदम बहुत ज्यादा खुराक नहीं लेनी, ठीक है, और बहुत ज्यादा शुगरी प्रोडक्ट्स नहीं लेनी, बहुत ज्यादा ऑयली चीजें नहीं लेनी, क्योंकि आपका गट डिस्टर्ब होगा, ऑटोमेटिकली आपका माइग्रेन जो है वो एग्रीवेट करेगा। और बहुत ज्यादा मैदे की चीजें, फ्राइड आइटम्स, मीठा,
یہ چیزیں مائگرین کو ایگریویٹ کرتی ہیں. تیسری چیز جو آپ نے ان کنسیڈریشن رکھنی ہے کہ اپنا ہائیڈریشن سٹیٹس. میں بار بار اپنی ہر سوال کے جواب میں آپ کو یہی بتا رہی ہوں، ہائیڈریشن سٹیٹس. ہم لوگ اکثر یہ ہوتا ہے کہ افطاری کے فوراً بعد اتنی بمبارڈمنٹ پانی کی کر لیتے ہیں اور سحری کے ٹائم اتنی کر لیتے ہیں کہ ایک تو نیند بھی ڈسٹرب ہوتی ہے، ہمارا اسٹمک بھی بلوٹڈ ہو جاتا ہے، اور پھر یورینیشن، بار بار یورینیشن کی وجہ سے آپ جو ہے وہ تھکاوٹ کا شکار بھی ہو جاتے ہیں. آپ نے کرنا یہ، جیسے میں نے اپنی لاسٹ ویڈیوز میں بھی بتایا، کہ افطاری سے لے کر سحری کے درمیان ہر گھنٹے کے بعد 1 گلاس پانی آپ نے بھر کے پینا، چاہے آپ کو پیاس لگی ہے یا چاہے آپ کو پیاس نہیں لگی. تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے سیلز جو ہیں، آپ کے برین سیلز، آپ کے باڈی کے سیلز ہائیڈریٹ رہیں گے. آپ کے ڈفرنٹ آرگن سسٹم کے سیلز جو ہیں وہ فلی ہائیڈریٹ رہیں گے، اور آپ کی جو ریکوائرمنٹ 8 سے 10 گلاس پانی کی ہے وہ بھی پوری ہو جائے گی. اور جس سے آپ ایک تو ڈی ہائیڈریشن سے بچے رہیں گے، دوسرا آپ کے جو کہ ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے آپ کے جو برین سیل شرنکن ہو جاتے ہیں، اس سے بھی آپ کو ہیڈ ایک ایگریویٹ ہوتی ہے. تو وہ بھی فلی ہائیڈریٹ رہیں گے تو آپ کو ہیڈ ایک کی یا مائگرین کی کمپلین جو ہے وہ کم سے کم ہوگی، پریونٹ ہوگی، انسٹیڈ کہ آپ کو ٹریٹمنٹ لینے کی ضرورت پیش ہے. اور پھر جو مائگرین کے پیشنٹ ہے وہ تو اپنا پروفائل ایکسس ٹریٹمنٹ ساتھ کے ساتھ لیتے رہیں ڈیورنگ رمضان. 5واں یہ کوشچن ہے کہ اکثر اوقات مجھے کھانے کے جیسے ہی میں کھانا کھاتی ہوں تو مجھے ارج ہوتی ہے واش روم جانے کی، یعنی مجھے ڈائریا کی کمپلین ہوتی ہے اور لوز اسٹول کی کمپلین ہوتی ہے. تو اس کے لیے آپ کوئی ڈائٹ بتا رہے. دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اکثر آپ لوگ جو افطاری ٹائم پہ یا سحری کے ٹائم پہ دہی کو اپنا معمول بنا دے. دہی از رچ سورس آف پرو بایوٹکس، ٹھیک ہے. اور دوسرا لیکٹیز کانٹینٹ اس میں زیادہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو وہ یہ ہوتا ہے کہ فرمنٹڈ فارم ہوتا ہے، زود ہضم بھی غذا ہے. دوسرا وہ ڈائریا کو پریونٹ کرتا ہے. دوسری چیز جو آپ نے مینلی دہی کو تو معمول بنا ہی لیں، لیکن آپ نے کرنا یہ ہے کہ بہت زیادہ جو آئلی پروڈکٹس ہیں اس کو اوائڈ کرنا ہے. آئل بیسڈ چیزیں جو ہیں ان کا بڑا اسٹرانگ لیگزیٹو افیکٹ ہوتا ہے، اور وہ ایک فری فلو دیتے ہیں گٹ کو، جس کی وجہ سے ڈائریا، کچھ لوگوں میں ڈائریا کی کمپلین ہو جاتی ہے. تیسری چیز جو ہے، آپ لوگ ویسے تو میدا اگر زیادہ لیں گے تو میدا آپ کو کانسٹیپیٹڈ رکھے گا، لیکن کچھ لوگوں میں میدا کا جو ایڈورس افیکٹ یہ ہے کہ ڈائریا بھی کاز کرتا ہے اور ارج فیل کرتا ہے واش روم جانے کی بار بار. تو آپ ایک تو دہی کو، دہی رائتا یا دہی پکوڑیاں ٹائپ چیزیں جو ہیں وہ آپ یوز کریں اپنے افطار ٹائم میں. اور سحری میں آبویسلی آپ ایک باؤل دہی کا، چھوٹا باؤل دہی کا لے لیا کریں، اور کوشش کیا کریں کہ فرائیڈ آئٹم جو ہے اپنی ڈائٹ میں بہت زیادہ استعمال نہ کریں. تیسری جو اہم بات کہ شوگری پروڈکٹ، شوگر اٹ سیلف جو ہے وہ آسمولیرٹی ہائی کرتی ہے چیز کی، اور وہ آسموٹک ڈائریا کاز کرتی ہے. تو شوگری پروڈکٹ، یہ جو لال شربت ہے، یہ جو جوسز کا انٹیک، شربتوں کا انٹیک آپ بہت زیادہ کر لیتے ہیں افطاری میں، ان چیزوں کو آپ تھوڑا سا اوائڈ کریں کیونکہ یہ بھی آسموٹک ڈائریا کاز کرتی ہیں. بس یہ کچھ سوالات تھے جن کے جوابات میں نے آج آپ لوگوں کو دیے، اور امید کرتی ہوں کہ بہت ساری چیزیں میں نے اپنی اس ویڈیو میں کلیئر کر دی ہوں گی، اور آپ کو سمجھ بھی آ گئی ہوں گی کہ آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے. کہ 3-4 کوشچن تھے پریگننٹ اور لیکٹیٹنگ فیمیل سے ریلیٹڈ. آپ کو میں نے بتایا کہ اگر بچہ کمپلیمنٹری ڈائٹ پر ہے، لیکٹیٹنگ مدر کا بچہ، تو وہ پھر روزے رکھ سکتی ہیں، کیونکہ وہ اپنے ٹائمنگ کو ایسے ایڈجسٹ کریں کہ افطاری اور سحری کے دوران بچے کو اپنی فیڈنگ زیادہ کروائیں، اور پھر جو روزے کا ٹائمنگ ہے اس میں بچے کو کمپلیمنٹری ڈائٹ زیادہ دیں. اگر بچہ ایکسکلوسیولی بریسٹ فیڈ ہے تو پھر مدر کو روزے چھوڑنے پڑیں گے اور اپنے روزے بعد میں پورے کرنے پڑیں گے. سیم از دا کیس ود پریگننٹ فیمیل. اگر فرسٹ ٹرائمیسٹر چل رہا ہے، پہلے 3 ماہ چل رہے ہیں، تو پھر تو ٹھیک ہے، اس میں بچے کی ریکوائرمنٹ مائکرو نیوٹرینٹ کی زیادہ ہوتی ہے. تو مائکرو نیوٹرینٹ جو ہے ماں نے اپنے وہ افطار سے سحر کے ٹائم مائکرو نیوٹرینٹ انٹیک کر سکتی ہیں، سپلیمنٹیشن لے سکتی ہیں، وہ بچے کو مل جاتا ہے. لیکن اگر سیکنڈ یا تھرڈ ٹرائمیسٹر میں مدر رن کر رہی ہیں تو پھر تو آپ کو روزے چھوڑنے پڑیں گے اور بعد میں اپنے روزے پورے کرنے پڑیں گے. پھر آن کانسٹیپیشن پہ میں نے بہت ڈیٹیل ویڈیو کی ہے. ڈائریا کی میں نے آپ کو بہت ڈیٹیل سمجھا دیا کہ کیا کرنا ہے. مائگرین اور ہیڈیکس کو آپ نے پریونٹ کرنے کے لیے کیا کرنا ہے، اپنا ہائیڈریشن سٹیٹس، اپنی ڈائٹ کو کس طریقے سے ماڈیفائی کرنا ہے، وہ ساری چیزیں آج کی ویڈیو میں نے کور کی ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز کے ساتھ آپ کے خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.